अहम खबर आपको दें, सुप्रीम कोर्ट में नैब तरमीम केस में वफाकी हुकूमत ने बानी पीटीआई के वकला को रसाई न देने के बयान की तरदीद कर दी है। वफाकी हुकूमत ने बानी पीटीआई के मौक़िफ़ की तरदीद में सुप्रीम कोर्ट में इजाफी दस्तावेज़ात जमा करा दी हैं। इजाफी दस्तावेज़ात के साथ बानी पीटीआई के जेल में वकला से मुलाकात की तफसीलात भी शामिल हैं। वफाकी हुकूमत का कहना है कि बानी पीटीआई का कैद तन्हाई में होने का मौक़िफ़ भी गलत है। वफाकी हुकूमत ने बानी पीटीआई से मुलाकात करने वालों की फहरिस्त भी सुप्रीम कोर्ट में जमा करा दी है। बानी पीटीआई ने सुप्रीम कोर्ट में वकला तक रसाई न देने का मौक़िफ़ अपनाया। अदालत मुनासिब समझे तो बानी पीटीआई के बयान और हकीकत को जांचने के लिए कमीशन भी मुकर्रर कर सकती है। बानी पीटीआई को जेल में किताबें, एयर कूलर, टीवी समेत तमाम ज़रूरी सहूलियात फराहम की गई हैं। वफाकी हुकूमत की जानिब से जवाब जमा करवाया गया है। नैब तरमीम केस की समाअत जारी है। गुज़िश्ता समाअत पर बानी पीटीआई की जानिब से गुफ्तगू करते हुए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को मुखातिब करके कहा गया था कि उनको कैद तन्हाई में रखा गया है और मुलाकातों के हवाले से भी उनकी जानिब से तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया था। ताहम आज जब ये समाअत शुरू हुई है तो इस समाअत के दौरान वफाकी हुकूमत ने अहम दस्तावेज़ात जमा करवाई हैं, जिसमें गुज़िश्ता समाअत पर बानी पीटीआई की जानिब से उनसे मुलाकात करने वाले और इसी तरह से उनको दी गई सहूलियात से मुतल्लिक जो तहफ़्फ़ुज़ात उठाए गए थे उन तमाम तर चीज़ों को एड्रेस किया गया है। और इस हवाले से बताया गया है कि उनको किताबें भी दस्तयाब हैं, एयर कूलर दस्तयाब है और इसी तरह से ज़रूरत की दीगर चीज़ें भी उनको दस्तयाब हैं। ये देखा भी जा सकता है जो वफाकी हुकूमत की जानिब से तफसीलात जारी की गई हैं, कुछ तस्वीर भी जारी की गई हैं जिनको साथ में अटैच किया गया है। उनमें जो बानी पीटीआई की सहूलियात दी गई हैं वो तमाम तर सहूलियात मौजूद हैं और किताबों की शेल्फ़ को देखा जा सकता है जिसमें एक मिनी लाइब्रेरी है, किताबें मौजूद हैं जो बानी पीटीआई ने रखी हुई हैं और बुक एज़ पर रिक्वायरमेंट ऑफ आई के इस पर वो तमाम किताबें भी मौजूद हैं जो वो पढ़ते हैं। वफाकी हुकूमत की जानिब से तमाम तर जो चीज़ें हैं वो जमा करवाई गई हैं। तमाम तर दस्तावेज़ात आज की समाअत के दौरान बेंच के सामने रखी गई हैं, क्योंकि गुज़िश्ता समाअत में बानी पीटीआई की जानिब से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के सामने ये मामला रखा गया था कि उनको कैद तन्हाई में रखा गया है और उनसे जो मुलाकात करने वाले नाम सामने आते हैं उन मुलाकातियों की मुलाकातों में भी मसाइल हैं और इस नौइयत के मुख्तलिफ तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया था। जिसके बाद आज वफाकी हुकूमत ने जब समाअत का आगाज़ हुआ है तो इस दौरान अहम दस्तावेज़ात जो हैं बानी पीटीआई को जो सहूलियात दी गई हैं, जो वफाकी हुकूमत की जानिब से सहूलियात दी गई हैं वो तमाम तर तफसीलात फराहम की गई हैं। मज़ीद बात करेंगे ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद खालिद जमील से। खालिद जमील, बताइएगा गुज़िश्ता समाअत पर बानी पीटीआई की जानिब से कहा गया था कि उनको कैद तन्हाई में रखा गया है और इसी तरह से मुलाकातों के हवाले से भी उन्होंने कुछ तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था। आज वफाकी हुकूमत ने नैब तरमीम के समाअत के दौरान तमाम तर दस्तावेज़ात जमा करवा दी हैं, क्या कहेंगे जो तफसीलात सामने आई हैं? देखिए, ये जो हाई कोर्ट के अंदर मुतअद्दिद वकला और उनके पार्टी रहनुमा जो हैं पटिशन वक्तन फवक्तन फाइल करते रहते हैं कि जब उनको हाई कोर्ट से इजाज़तनामा मिलता है, इसके बावजूद भी कुछ वकला को नहीं मिलने दिया जा रहा था। उस तनाजुर में इमरान खान ने लास्ट टाइम जो है कि इसमें भी ये बात की थी कि उनको नहीं मिलने दिया जाता, तो जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा था कि सिलेक्टेड लोग जो केस से मुतल्लिका हैं वो मुलाकात ज़रूर होनी चाहिए उनकी और हजूम नहीं होना चाहिए। तो आज वफाकी हुकूमत ने फिर ये तमाम तफसीलात जो अडयाला जेल में इमरान खान से जितने भी उनके वकला की मुलाकातें होती हैं वो तमाम तफसीलात फराहम की हैं। इसमें 2 दिन मुकर्रर किए गए थे जेल इंतज़ामिया की जानिब से, जो SOP तय हुए थे इमरान खान के वकला और जो वकल कमेटी बनाई गई थी और फिर जो जेल इंतज़ामिया थी उनकी जानिब से, तो उनमें फिर ये तय हुआ था कि फैमिली मेम्बर्स भी एक दिन मिल सकेंगे और फिर वकला भी मिलेंगे, तो वो तादाद 3 से 5 की गई थी। तो उस तनाजुर के अंदर जितनी भी अब तक मुलाकातें हुई हैं वो तमाम रिकॉर्ड जो है कि ये पेश किया गया है। तो आज अगर केस ये नैब और तरामीम के हवाले से है, इसमें कोई सरदस्त ये इतनी अहमियत की हामिल नहीं थी मामला, लेकिन हुकूमत ने क्योंकि लास्ट टाइम ये एतराज़ किया था इमरान खान ने कि जी उनको वकला से मिलने नहीं दिया जाता। मुतअद्दिद बार ऐसा हुआ कि जो वकला केसेस सर पे आए हुए होते थे क्योंकि उनके खिलाफ कोई तकरीबन 200 के करीब केसेस हैं और अब अगर हफ्ते में सिर्फ 2 दिन रखे गए हों और 3-3 वकला को मिलने की इजाज़त दी जाए तो वो तो 6 से 7 वकील मिल सकेंगे। तो मुकदमात उनके खिलाफ 200 के करीब हैं और समातें ऑलमोस्ट आपको डेली यहाँ पे रावलपिंडी, इस्लामाबाद में भी और लाहौर में भी मुख्तलिफ केसेस जो हैं कि वो चल रहे हैं। उस तनाजुर में ये सारे मामला फिर आज फिर वफाकी हुकूमत ने वो तमाम डिटेल फहरिस्त जमा करवाई है कि ये मुलाकातें सारी हुई हैं। जी।
خالد جمیل، یہ تمام تر جو تفصیلات ہیں ہم نے دیکھا کہ اس سے پہلے یہ صورتحال تو پیش آتی تھی، جو ملاقات کرنے جاتے تھے ان کی جانب سے یہ کہا جاتا تھا کہ ہم اتنے افراد ملاقات کرنا چاہتے ہیں تو اتنے لوگوں کو ملاقات کروائی گئی، اتنے کو نہیں کروائی گئی، اور اس کے بعد پھر ان کو کبھی اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کرنا پڑتا تھا، کسی اور فورم پر رجوع کرنا پڑتا تھا، کبھی واپس اسی فورم پر جانا پڑتا تھا جس فورم نے اجازت دی ہوتی تھی۔ تو اس کے نتیجہ میں یہ تمام تر ملاقاتیں ہوتی رہی ہیں، لیکن خود سے جیل انتظامیہ کی جانب سے یا وفاقی حکومت کی جانب سے اس میں کوئی اس طرح کی فیسیلیٹیشن سامنے نہیں آئی۔ بالکل، جیسے میں نے پہلے کہا کہ مختلف کیسز کی بھرمار ہے ان کے خلاف، اور اگر صرف ان کے جو پارٹی ریلیٹڈ ایشوز کے وکیل ہیں وہ ملیں یا باقی نہ ملیں، تو اس تناظر میں اس وقت یہ معاملات ضرور آئے تھے۔ ابھی تو کچھ کیسز کے اندر عمران خان جو ہے کہ راولپنڈی اسلام آباد میں جو دفعہ 144 کے یا سیاسی جلسے جلوس کرنے کے یا کچھ دہشت گردی کے مقدمات تھے، ان میں بری بھی ہو گئے ہیں۔ یہ معاملات اس وقت درپیش آ رہے تھے کہ جب ایک طرف عمران خان کی ضمانتیں جو ہیں جہاں پہ عبوری ضمانتیں ہوئی تھی لوور کورٹس میں، وہ لاہور میں بھی، پنڈی اسلام آباد میں بھی، اور جب ان کو اریسٹ کر لیا گیا تھا، پھر قید ہو گئے تھے، یہ سزا دے دی گئی تھی، تو اس کے بعد پھر وہ ضمانتیں ختم ہونا شروع ہو چکی ہیں، اور اس معاملے میں جب یہ معاملات چل رہے تھے تو اس وقت زیادہ مشکلات پیش آ رہی تھی پی ٹی آئی کے وکلاء کو، عمران خان کے وکلاء کو، کہ ایک طرف نہ تو ریاست ان کو عدالت میں پیش کرتی تھی، نہ ہی ویڈیو لنک کے ذریعے پیش کیا جاتا تھا، نہ ہی ان پرسن پیش کیا جاتا تھا، اور دوسری طرف غیر حاضری کی بنیاد کے اوپر ان کی ضمانتیں ختم کی جا رہی تھیں اور ان کو اشتہاری قرار دیا جا رہا تھا۔ تو اس تناظر میں یہ متعدد بار جو ہے کہ یہ شکایات سامنے آئی تھی، اور کچھ معاملات میں توہین عدالت کی درخواستیں بھی دائر کی گئیں کہ جیل انتظامیہ جو ہے وکلاء وہاں پہ جاتے ہیں آرڈر لے کر، وہاں پہ کھڑے رہتے ہیں، لیکن ملنے نہیں دیا جاتا تھا، جس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر پھر یہ طے ہوا تھا کہ آپ ایس او پیز طے کریں، اور پھر یہ طے ہو کہ کتنے وکلاء ایک دن ملاقات کر سکیں گے اور ہفتے کے اندر کتنے دن مقرر کیے جائیں گے، کیونکہ کیسز کی بھرمار تھی، اس لیے پھر آؤٹ آف دا شیڈول جا کے پھر 2-3 دن مقرر کیے گئے تھے کہ ایک دن فیملی کا ہوگا اور باقی 2 دن جو ہے وکلاء کے ہوں گے، اور اس میں پھر یہ کہا گیا تھا کہ زیادہ سے زیادہ 6 وکلاء جو ہیں کہ وہ ملاقات کر سکیں گے، اور اس کے بعد پھر اسی شیڈول کے مطابق یہ ملاقاتیں چل رہی ہیں۔ اور عمران خان کا جو گلہ تھا وہ یہی تھا کہ کیونکہ ان کے خلاف کیسز بہت زیادہ ہیں، اور اس میں اگر ہر کیس میں بھی ان کا ایک الگ وکیل ہو تو 100-150 وکلاء بنتے ہیں، تو اس اعتبار سے اگر ایک دن کے اندر 6 وکیل مل سکتے ہیں اور ہفتے میں اگر 2 دن ملاقاتیں ہوں گی تو ایک ہفتے میں 12 وکیل ہوں گے، تو یہ تو ایک مہینے کے بعد کسی اس وکیل کی باری آئے گی جو ان کا کیس ڈیل کر رہا ہوگا، تو 1 یا 1.5 مہینے کے بعد اس کی ملاقات کی باری آئے گی، اور تاریخیں جو ہیں وہ ہر ہفتے 10 دن کے بعد ان کو کیسز کی تاریخیں پڑ رہی تھی۔ تو اس تناظر میں یہ معاملات تھے، لیکن شاید ابھی وہ معاملہ نہیں ہے، وہ کیسز میں کافی ان میں سے ضمانتیں ہو چکی ہیں، کچھ میں جو ہے کہ بری ہو چکے ہیں، تو اس لیے ابھی وہ سچویشن نہیں ہے جو پہلے تھی۔ خالد جمیل، وفاقی حکومت کہہ رہی ہے ان دستاویزات میں کہ اگر عدالت چاہے تو اس معاملے پر وہ کمیشن بنا سکتی ہے کہ جو ان کو سہولتیں میسر ہیں، اور دوسری جانب جو بانی پی ٹی آئی کے تحفظات ہیں ان کو کس طرح سے ایڈریس کیا جا سکتا ہے۔ وفاقی حکومت آفر کر رہی ہے کہ اگر کمیشن بنانا ہے تو کمیشن فارم کیا جائے۔ دیکھیں جی کہ ابھی تو وہ اڈالہ جیل کے اندر میرا خیال ہے کہ اگر آپ دیکھیں کہ ویسے بھی دیگر جیل کی نسبت جو ہے کہ بیسک فیسلٹیز زیادہ ہیں یہاں پر، مطلب زیادہ اس اعتبار سے تو نہیں ہے کہ جو کہا جا سکے کہ بہت زیادہ پرسکون جگہ ہوتی ہے جیل، ویسی بات تو نہیں ہے، لیکن اگر جیلوں کا ایک دوسرے کا موازنہ کیا جائے تو جیسے پہلے اٹک میں ان کو رکھا گیا تھا تو اس کی نسبت یہ کافی بہتر ہے۔ دوسرا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ جیل کے اندر مختلف کلاس ہوتی ہے، اے کلاس، بی کلاس، سی کلاس، اور اس طرح سے اب جو پالیٹیشینز ہیں یا جو گریجویٹس ہوتے ہیں یا جو وزراء یا وزراء اعظم ہوتے ہیں، ان کے لیے جو جیل مینول ہے اس کے مطابق الگ کیٹیگریز ہوتی ہیں، تو اس میں ماضی میں ہم نے یہ دیکھا کہ بعض وزراء اعظم کو جیسے ایئر کنڈیشنز کی سہولتیں بھی فراہم کی گئی تھیں۔ اسی اڈیالہ جیل کے اندر کیونکہ یوسف گیلانی صاحب بھی قید رہے تھے، اور پھر جب وہ پرائم منسٹر تھے تو پھر انہوں نے یہاں پہ الگ سے ایک باقاعدہ ایک بیرک اور ایک وہ سیٹ اپ بنایا تھا کہ اگر کوئی وزیر اعظم کسی کیس میں ہوتا ہے تو ان کو یہاں پہ رکھا جانا چاہیے، جیل مینول میں وہ ترمیم کی گئی تھی۔ تو اس اعتبار سے یہ پولیٹیکل اسٹنٹ ضرور ہوتے ہیں کہ جب کوئی سیاستدان جیل میں جاتا ہے تو یہ بیانات عموماً ان کے جو حامی ہوتے ہیں وہ دیتے ہیں کہ جی کہ ان کو قید تنہائی میں یا جی چکی میں رکھا گیا ہے یا بہت سختی کی جا رہی ہے،
جبکہ جو حکومتیں ہوتی ہیں مخالفین ہوتے ہیں تو وہ ایک ایک چیز گن رہے ہوتے ہیں جی وہاں پہ ان کو جی جن کی سہولت بھی ہے فلاں چیز بھی ہے فلاں چیز بھی ہے. اگر جیل مینول دیکھا جائے اور عمران خان کی جو فیسلٹیز دی گئی ہیں تو وہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو جیل مینول سے ہٹ کر ایکسٹرا فراہم کی گئی ہو. وہ جیل مینول کے اندر ہی ساری چیزیں ان کو فراہم کی جا رہی ہیں. تو اس لیے حکومت بھی یہ کہہ رہی ہے کہ اگر کوئی ان کو زیادہ گلا شکوہ ہے تو اس پہ کمیشن بنایا جا سکتا ہے اور دیکھا جا سکتا ہے. لیکن حکومت سے یہ بھی پوچھا جا سکتا ہے کہ جن باتوں کے اوپر پی ٹی آئی یا ان کے چیئرمین سپریم کورٹ یا اعلیٰ عدالتوں سے رجوع کر رہے ہیں کہ کمیشن بنائے جائیں جس میں 9 مئی کے واقعات سے لے کر جو باقی اور کئی اہم ایشوز ہیں سائفر کیس کا بھی ہے تو اس کے اوپر حکومت جو ہے کمیشن سے گریز کرتی ہے. تو یہ پولیٹیکلی اسٹیٹمنٹ ہوتے ہیں جہاں پہ ایک فریق سمجھتا ہے کہ اس کو ایڈوانٹیج مل رہا ہے تو وہ کہتا ہے جی فوری طور کے اوپر آئیں جی کمیشن بنا لیں. جہاں پہ فریق سمجھتا ہے کہ شاید ان کے موقف کی پذیرائی نہیں ملے گی اور وہ جو کچھ کر رہے ہیں وہ قانون آئین کے مطابق نہیں ہے تو وہاں پہ وہ پھر گریز کرتے ہیں. یہ سیاست کے اندر چلتا رہتا ہے. وہی چیزیں آپ کو ان کیسز میں بھی نظر آئیں گے. جی ٹھیک، بہت شکریہ. بیورو چیف اسلام آباد خالد جمیل اس حوالے سے آگاہ کر رہے تھے.